Subscribe Musicraft for more original content. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen, Wassalatu Wassalamu ala Rasulihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa ahli baytihi wa ummatihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitani wajim wa bismillahir rahmanir rahim. Hazrat Usman bin Affan ke ghulam Hazrat Hani ka bayan hai کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو آپ پر اتنی رقت طاری ہوتی کہ روتے روتے آنسوں سے داڑھی مبارک تر ہو جاتی۔ آپ کی اس کیفیت کو دیکھ کر کسی نے آپ سے پوچھا کہ آپ جنت اور جہنم کا ذکر کرتے ہوئے نہیں روتے اور قبر پر اتنا روتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے جواباً فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ قبر آخری سفر کی پہلی منزل ہے، اگر اس پہلی منزل سے کامیابی کے ساتھ گزر گئے تو سمجھو بعد کی منزلیں آسان ہیں، اور اگر اس پہلی منزل سے ناکامی کے ساتھ گزرے تو بعد کی آنی والی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ میں نے اس دنیا میں جتنے ہولناک منظر دیکھے ہیں ان سب میں سب سے زیادہ ہولناک منظر قبر کا ہے۔ میرے دینی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم کو جنت تفویض کی تو جنت میں زندگی گزارنے کے لیے سعادت اور فلاح کا ایک ہی راستہ بتایا اور تاکید کی کہ اس راستے پر چل کر تم کامیاب رہ سکتے ہو، اور اگر تم اس راستے سے ادھر ادھر ہو گئے تو یاد رکھو اپنے آپ پر ظلم کرو گے اور تمہارا شمار ظالموں میں ہوگا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ازل ہی سے اولاد آدم کو ایک ایسی سیدھی سادی جانی بوجھی راہ بتا دی جس کا یقین قدرتی طور پر انسان کے اندر موجود ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آدم اور ابن آدم کو اس راہ پر چلنے کی تلقین کیوں فرمائی؟ صرف اس لیے کہ اس سیدھے راستے پر چل کر ان کا شمار انعام یافتہ انسانوں میں ہو، وہ اللہ کے غیظ و غضب کے مستحق قرار نہ دیے جائیں اور گمراہوں میں ان کی گنتی نہ ہو۔ اس بیان سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ کوئی ملک، کوئی قوم، کوئی زمانہ، کوئی فرد ہو، لیکن انسان ہمیشہ دیکھتا ہے کہ زندگی کے دو راستے یہاں صاف موجود ہیں، ایک راہ کامیاب انسانوں کی اور دوسری ناکام انسانوں کی۔ لہذا ہم نے دیکھا کہ جب حضرت آدم اور بی بی حوا نے اللہ کی بتائی ہوئی سیدھی راہ سے ہٹ کر قدم اٹھایا تو اللہ کے غیظ و غضب کے مستحق قرار دیے گئے اور آسمان کی بلندیوں سے زمین کی پستی میں پھینک دیے گئے، دنیا بھر کی مشکلوں اور مصیبتوں سے دوچار ہوئے۔ آخر رحمت خداوندی کو جوش آیا اور اس نے اولین ناکام انسانوں کو کامیاب ہونے کی دعا سکھائی کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكننا من الخاسرین، یعنی اے ہمارے رب، ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا اور ہم پر رحم نہیں فرمائے گا تو ہم خسارے میں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی تاکید فرمائی تھی کہ اگر تم بتائے ہوئے راستے سے ادھر ادھر ہو جاؤ گے تو اپنے آپ پر ظلم کرو گے اور تمہارا شمار ظالموں میں ہوگا۔ لہذا دعا میں بھی بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اب میرے اختیار میں نہیں کہ میں اس ظلم سے باہر آؤں، اے اللہ تو مجھے ظلم سے نجات دلا، اگر تو نے نجات نہیں دی تو میں زندگی بھر گھاٹے میں رہوں گا۔ بندہ دعا مانگتا ہے، مدعا قبول ہوتا ہے، ظلم سے نجات ملتی ہے، زمین کی خلافت عطا ہوتی ہے، زندگی گزارنے اور زندگی بتانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ابتدائے آفرینت سے ہی انسان کو وہ راہ بتا دی جس پر چل کر وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ اس حقیقت کو جان لینے کے بعد آئیے دوسری حقیقت کا علم حاصل کرنے کی کوشش میں آگے بڑھتے ہیں۔ شیطان لعین نے اللہ تعالیٰ کو چیلنج کیا تھا کہ میں تیرے بندوں کو آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے، نیچے سے بہکاؤں گا، ورغلاؤں گا۔ شیطان کے اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا تھا کہ جو بندے میرے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے وہ کبھی تیرے بہکاوے میں نہیں آئیں گے، اور جو میرے بتائے ہوئے راستے سے ہٹ جائیں گے وہ تیرے مکر و فریب کے جال میں پھنس کر اپنے آپ پر ظلم کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو اہدنا الصراط المستقیم کے ایک جامع دعا سکھائی تاکہ وہ ہر روز دن میں پانچ وقت اس دعا کے ذریعے اللہ سے راہ راست پر چلنے کی ہدایت کی دعا مانگتا رہے، تاکہ وہ شیطان کے ہٹ کنڈوں سے بچا رہے، اس کے بہکاوے میں نہ آ سکے، نفس کے شر سے محفوظ رہے اور اپنے آپ پر ظلم کرنے والوں میں اس کا شمار نہ ہو۔
ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریتلی زمین پر شہادت کی انگلی سے ایک سیدھا خط کھینچا، پھر اس کے دائیں بائیں آڑے ٹیڑے خط کھینچے، پھر سیدھے راستے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کا راستہ ہے اور یہ آڑے ٹیڑے خطوط پگڈنڈی ہیں، اور ان میں سے ہر ایک پگڈنڈی کی طرف کوئی نہ کوئی شیطان بلا رہا ہے۔ ان حقائق کی روشنی میں یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کی پیدائش کے ساتھ ساتھ کامیاب زندگی گزارنے کا گڑ بھی سکھایا اور اسے صراط مستقیم سے تعبیر کیا۔ اب اس دنیا میں بھی اور آنے والی دنیا میں بھی اگر کامیاب زندگی بسر کرنا چاہتے ہو اور اللہ تعالیٰ کے انعام اور اکرام سے مالا مال ہونا چاہتے ہو تو اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چل پڑو۔ یاد رکھو، اگر راستہ بھٹک گئے تو شیطان کے بہکاوے میں آ جاؤ گے، نفسانی خواہشات کے چکر میں پھنس جاؤ گے، نتیجے میں مصیبتیں، تکلیفیں، مشکلیں، دکھ، درد، رنج و غم تمہارے حصے میں آئے گا، اور آنے والی دنیا میں بھی اللہ کے غیظ و غضب اور عذاب عظیم کے مستحق قرار دیے جاؤ گے۔ حضرت آدم وہ پہلے انسان ہیں جو آسمان سے زمین پر اتارے گئے۔ اس آب و گل کی دنیا میں آنے کے بعد آپ نے زندگی میں بے شمار اونچ نیچ دیکھے، وحی الہی کے مطابق زندگی کے دن پورے کیے اور اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ آپ کے بعد بنی نوع انسان کو اس دنیا میں آنے کے لیے پہلے اپنی ماں کے پیٹ میں وجود لینا پڑتا ہے۔ شکم مادر میں مختلف مرحلوں سے گزر کر جب اس کا وجود مکمل ہو جاتا ہے تب وہ اس دنیا کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے اور آنکھیں کھول کر اس کی وسعت کو ناپنے اور تولنے کی کوشش میں ہاتھ پیر مارنے لگتا ہے۔ اسی طرح روز آخرت میں حشر کے میدان میں قدم رکھنے سے پہلے اسے زمین کے پیٹ میں وجود لینا پڑتا ہے، اور وہاں پر مختلف مرحلوں سے گزرنے کے بعد مالک یوم الدین کے روبرو پیش ہونا پڑتا ہے۔ قبر زمین کا پیٹ ہے اور آخرت کی پہلی منزل ہے، آخری سفر کی پہلی منزل۔ اس آڈیو کیسٹ میں آپ قبر کی تفصیلات سن چکے ہیں، آئیے آج کی اس تقریر کے ذریعے آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ قبر ہم سے، آپ سے، سب سے کیا کہتی ہے۔ تقریباً ہر شخص قبرستان جاتا ہے، بعض لوگ تو پابندی سے جاتے ہیں، مگر لوٹتے وقت جو اثرات دلوں پر منقش ہونے چاہیے ان اثرات کو لیے بغیر لوٹ آتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قبر جو کچھ کہتی ہے ہم آپ اسے سن نہیں پاتے، اگر باطن کے کان قبر کی آواز سن سکتے تو یقیناً ہم سب کی زندگی میں عظیم انقلاب پیدا ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قبر کیا کہتی ہے ہمارے کان اس کو سننے سے قاصر ہیں، یا پھر سنی انسنی کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم قبرستان میں کھڑے ہو کر دنیا داری کی باتیں کرتے ہیں، ہنسی ٹھٹا کرتے ہیں، سگریٹ تھوکتے ہیں، پان تھوکتے ہیں، دور حاضرہ کی سیاست پر، حکومت کی پالیسیوں پر، بڑھتی ہوئی مہنگائی پر، کاروبار کے نفع نقصان پر، دوست احباب کے ناروا سلوک پر، رشتہ داروں کی طوطا چشمی پر، پڑوسیوں کی نازیبہ حرکتوں پر، ٹرسٹ کی گھپلا بازیوں پر، ٹرسٹیوں کی ہٹلر شاہی پر بے لاگ تبصرہ کرتے کھڑے رہتے ہیں۔ ہم آپس کی بات چیت میں اتنے کھو جاتے ہیں کہ قبر کی آواز اس میں گم ہو کر رہ جاتی ہے، وہ کیا کہتی ہے ہم سن نہیں پاتے۔ یہی وجہ ہے کہ بار بار قبرستان جانے کے باوجود نہ ہم عبرت حاصل کرتے ہیں، نہ ہمارے دلوں پر خوف طاری ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ قبر آخرت کی یاد دلاتی ہے، مگر قبرستان سے لوٹتے وقت نہ ہمیں اپنی موت یاد آتی ہے اور نہ آخرت، ایسا محسوس ہوتا ہے گویا ہمارے کانوں اور دلوں پر مہر لگ گئی ہے اور ہماری آنکھوں پر پردہ پڑ گیا ہے۔ جانتے ہو قبرستان سے لوٹتے وقت قبر آپ سے، ہم سے، سب سے کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے، اے غافل بندے، آج تو یہاں سے لوٹ کر جا رہا ہے، تیرے پاس تیری اپنی زندگی ہے، دنیا میں رہنے کی مہلت ہے، اس لیے باقی زندگی کو اچھے اعمال سے، نیک اعمال سے سوارنے کی کوشش میں لگ جا، اس لیے کہ آج یہاں سے تو جس دنیا میں پلٹ کر جا رہا ہے وہ عارضی دنیا ہے، رہنے کا غیر مستقل ٹھکانہ ہے، تجھے وہاں ہمیشہ نہیں رہنا ہے، بلکہ جس طرح آج تو اپنے ایک ساتھی کو یہاں لا کر میرے سپرد کر گیا، ویسے ہی کل تیرے ساتھی تجھ کو اپنے کاندھوں پر اٹھا کر لائیں گے اور تجھ کو میرے حوالے کر کے اس طرح لوٹ جائیں گے جس طرح تو آج یہاں سے واپس جا رہا ہے۔ اس وقت وہ مہلت ختم ہو جائے گی جو تجھے حاصل ہے، وقت تھم جائے گا اور تو چاہنے کے باوجود کچھ نہیں کر پائے گا۔ اس وقت تو دنیا میں واپس جانے کی مہلت مانگے گا مگر تجھے مہلت نہیں ملے گی، اس لیے آج یہاں سے واپس جا رہا ہے تو یہ جان کر واپس لوٹ کہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اسے قبر کے ثواب اور عذاب سے گزرنا ہے، اور قیامت کے روز مالک یوم الدین کے روبرو اپنے اعمال کا پورا پورا حساب دینا ہے، نیک اعمال کی جزا پانی ہے اور بد اعمالی کی سزا بھگتنی ہے۔ اے غافل بندے، تجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ تو یہاں سے جس دنیا میں لوٹ کر جا رہا ہے وہاں کتنے سال، کتنے ماہ، کتنے ہفتے، کتنے دن اور کتنے گھنٹے زندہ رہے گا،
हो सकता है यहां से लौटने के फौरन बाद तेरे साथ ही तुझको मेरे हवाले करने यहां आए, और यह भी हो सकता है कि तुझे नेक आमाल और अच्छे आमाल करने की ज्यादा से ज्यादा मोहलत मिल जाए। इसलिए दुनिया के मकर फरेब में फंस कर ऐशो आराम को अपनी जिंदगी मत समझ, बल्कि कब्र में पेश आने वाले हालात को खौफ खाकर उसके लिए कुछ सामान कर, कुछ इंतजाम कर, ताकि मिट्टी के इस घर में तुझे राहत और सुकून मयसर आए। वरना याद रख, ये कब्र तेरे लिए इतनी तंग हो जाएगी कि तेरी हड्डियां पसलियां यहां से वहां निकल पड़ेंगी और तू हाय हाय करता रह जाएगा। उस वक्त तेरी चीखो पुकार सुनने वाला कोई नहीं होगा और तेरी मदद करने वालों में भी कोई नहीं होगा। यहां पर कब्र में सिर्फ तेरे नेक आमाल, तेरी नेकियां तेरा साथ देंगी, वही तेरे लिए मुश्किल कुशा साबित होंगी, वही तेरी मददगार साबित होंगी। ऐ गाफिल बंदे, तो अपने आप से कितना गाफिल है कि आज तुझे यह तक नहीं मालूम कि जिस बिस्तर इस्तराहत पर तू रात गुजारने जा रहा है, उसी बिस्तर पर कल तेरी आंखें सुबह का उजाला देखने के लिए खुल भी नहीं पाएंगी। ऐ गाफिल बंदे, तुझे यह भी नहीं मालूम कि आज तू जिस मकाम पर, जिस जगह पर सांस ले रहा है, कल उसी जगह उसी मकाम पर तेरा सांस उखड़ने वाला है, या किसी दूसरी सरजमीन पर तेरी मौत वाकई होने वाली है और तीसरी जगह तुझे दफन किया जाने वाला है। गरज, तुझे न तेरी जिंदगी का इल्म है न मौत का, इसलिए यहां से जाकर पहले की तरह दुनियावी मालो असबाब बीवी बच्चों के दरमियान अल्लाह की याद से गाफिल मत हो। जो शख्स अल्लाह की याद से गाफिल होता है वो अपनी मौत से भी गाफिल हो जाता है, फिर उसे न कब्र याद आती है न आखिरत याद आती है। ऐसे लोग दुनिया में भी नाकाम रहते हैं और आखिरत में भी कामयाब नहीं हो पाते। इसके बरक्स जो बंदा अल्लाह की याद से गाफिल नहीं रहता वो अपनी मौत से भी गाफिल नहीं रहता, कब्र हम वक्त उसकी आंखों के सामने रहती है। चलते फिरते सोते जागते वो ये समझता है कि आखिरत का अजाब उसके सर पर मसल्लत है। बस ऐसे ही लोग दुनिया में कामयाब होते हैं और आखिरत में भी। अगर दुनिया और आखिरत में कामयाब जिंदगी बसर करना चाहता है तो यहां से लौटने के बाद अल्लाह की याद से गफलत मत बरत। उसकी याद तुझको सब कुछ याद दिलाती रहेगी और उसकी याद से गफलत सब कुछ भुला देगी। कब्र कहती है, ऐ गाफिल बंदे, आज तू जिस पक्के मकान में रहता है उसे हर वक्त साफ सुथरा रखने की कोशिश करता है, उसकी सजावट पर खर्च करता है, झींगर छपकली चूंटी और दूसरे कीड़े मकोड़ों से घर को पाक और साफ रखने के लिए दवाएं छाटता है ताकि उनकी गजंद से तुझको और तेरे घर वालों को कोई नुकसान न पहुंचे, मगर तुझे मालूम नहीं कि जब इस मिट्टी के घर में, जब इस कब्र में तुझे सुला दिया जाएगा, उस वक्त वहां न नरम नरम गद्दे होंगे, न सिरहाने तकिया होगा, न बगल में तकिया होगा, न दो टांगों के बीच में तकिया होगा, मिट्टी का बिस्तर होगा। मिट्टी के बिस्तर पर न चादर बिछी होगी, न गिलाफ बिछा होगा। यार लोग जब मनो मिट्टी के नीचे बेहिस जिस्म को दबाकर वापस लौटेंगे तो मिट्टी के इस घर में चूंटियां भी होंगी, कीड़े मकोड़े भी होंगे, सांप होंगे, बिच्छू होंगे और न जाने कौन कौन से हशरातुल अर्ज होंगे जो तेरे जिस्म से चिमट जाएंगे और तुझे काटने, नोचने और डसने लग जाएंगे। उस वक्त तुझ में इतनी सकत नहीं होगी कि उन्हें अपने जिस्म से अलग कर सके। कैसी बेचारगी होगी, कितनी मजबूरी होगी। वही दो हाथ होंगे जिनसे दुनिया में मनो वजन उठाया था, कितनों की गर्दनें मारी थीं, कितनों का हक दबाया था, कितनों पर जुल्म तोड़ा था, मगर कब्र में उन ताकतवर मजबूत फौलादी हाथों का यह आलम होगा कि अपने जिस्म पर से एक हकीर चूंटी को भी हटाने की सकत अपने आप में नहीं पाएंगे। चूंटी कहेगी, क्यों, इन्हीं हाथों की उंगलियों से दुनिया में हमें मसला करता था ना, आज वो ताकत कहां चली गई। दुनिया में जिन पैरों की ताकत से कुचलने का तुझको जोम था, कब्र में उन पैरों की बेहिसी का ये आलम होगा कि दोनों पैरों के पास काटने, नोचने, डसने वाले हशरातुल अर्ज होंगे, मगर तेरे दोनों पैर उनको कुचलने से कासिर होंगे। हशरातुल अर्ज कहेंगे, दुनिया में इन्हीं पैरों से ठोकर मारा करता था और कुचला करता था, आज वो जोर कहां चला गया। तुझको जिस खूबसूरत जिस्म पर नाज था, जिसके डेलडोल और जसामत पर तू फख्र करता था और सीना तान कर चलता था, जिस सर को गुरूर और घमंड से तू ऊंचा करके चलता था, और जो गर्दन दुनिया में हमेशा लकड़ी और तनी रहती थी, जिस नाक पर मक्खी बैठने नहीं देता था, जिन कानों से सुनी अनसुनी करता था, जबान की शोला बयानी पर जो नाज था, आज वो सब मिट्टी में मिल गया है और मिट्टी उन सबको इस तरह खा रही है कि आंखों में गहरे खट पड़ गए हैं, जिस्म का गोश्त उस मिट्टी में गलसड़ गया है और अब हड्डियों के खौफनाक ढांचों के सिवा कुछ भी बाकी नहीं बचा है। न हुस्न बाकी है, न जसामत बाकी है, न डेलडोल कायम है, न घमंड है, न गुरूर है, न तमकनत है, न करफू है, सब मिट्टी में मिल गया है, सब खाक हो गया है, सब कीड़ों मकोड़ों की गजा बन गया है और मिट्टी में गलसड़ गया है।
اللہ کا بندہ جب قبرستان میں داخل ہوتا ہے تو قبر پکار پکار کر کہتی ہے کہ اے غافل بندے غفلت سے بیدار ہو، جو علم تجھ کو حاصل نہیں اس علم کو حاصل کرنے کی کوشش میں لگ جا، تاکہ تجھے معلوم ہو کہ انسان کو آسمان و زمین سے کھینچ کر اس مٹی کی طرف لایا جاتا ہے جس سے وہ پیدا کیا گیا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد گرامی ہے کہ اے بندو تم کو اسی زمین سے پیدا کیا گیا ہے، مرنے کے بعد تم کو اسی مٹی میں لوٹا دیا جائے گا۔ اے بے خبر بندے، کسی کو دفن کرتے وقت قبر میں مٹی ڈالتے ہوئے جب تم منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم کہتا ہے تو شاید اس حقیقت سے بے خبر ہوتا ہے کہ ایک روز تجھے بھی اسی مانند اس مٹی میں لوٹا دیا جائے گا جس مٹی سے تجھ کو پیدا کیا گیا تھا، کیونکہ اگر تو اس حقیقت سے واقف ہوتا تو یہاں سے لوٹنے کے بعد اس دائمی گھر میں رہنے بسنے کی تیاری میں جڑ جاتا، مگر تو نے ایسا نہیں کیا۔ اپنے دوست کو اپنے ہاتھوں سے منو مٹی کے نیچے دبانے کے بعد جب تو یہاں سے اپنی دنیا میں واپس ہوا تو اپنی دنیا کو جنت سمجھ کر اس کی لذات میں گم ہو گیا، جبکہ ایک سچا اور حقیقی مومن دنیا کو ایک قید خانہ تصور کرتا ہے، جب اسے موت آتی ہے تو اس قید خانے سے آزاد ہو جاتا ہے اور میری گود میں امن و سکون کی نیند سوتا ہے، اور قیامت کے روز اس پرسکون نیند سے بیدار ہو کر جنت میں داخل ہوتا ہے۔ مگر جو بندے غافل اور بے خبر ہوتے ہیں، دنیا کو جنت جان کر اس میں آزادانہ گھومتے پھرتے ہیں، وہ موت کے بعد قبر میں قید کر لیے جاتے ہیں، تنہائی کے گھر میں، غربت کے گھر میں، وحشت کے گھر میں، کیڑے مکوڑوں کے گھر میں قید کر لیے جاتے ہیں، اور قید خانے میں قیدی کو جو سزا دی جاتی ہے قبر میں ان کو وہی سزائیں بھگتنی پڑتی ہیں۔ جرم جتنا سنگین ہوتا ہے سزا بھی اتنی ہی سخت ہوتی ہے، اور جرم سنگین نہیں ہوتا تو سزا بھی سخت نہیں ہوتی۔ اے غافل بندے، اے بے خبر بندے، آ میں تجھے بتاؤں کہ گناہگار بندوں کو جب میرے سپرد کیا جاتا ہے تو ان کے ساتھ کیا معاملات پیش آتے ہیں، غور سے سن اور عبرت حاصل کر۔ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع کے پاس سے گزرے، ایک قبر کو دیکھ کر آپ نے فرمایا میں حاضر ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے شفاعت کا وعدہ کیا ہے۔ یہ کہہ کر آپ سجدے میں گر پڑے اور بہت روئے۔ جب آپ نے سجدے سے سر اٹھایا تو آپ کا چہرہ انور پرسکون تھا، مطمئن تھا، مسرور تھا۔ صحابہ کرام میں سے ایک نے پوچھا، یا رسول اللہ ضرور کوئی خاص وجہ ہے کہ پہلے آپ بے چین اور غمگین ہو اٹھے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اس کے بعد خوش ہیں، فرحاں اور شادہ ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس قبر کے مردے کو عذاب دیا جا رہا تھا، قبر میں اس کے اوپر اور اس کے نیچے آگ ہی آگ تھی، اور اس آگ میں وہ جل بھن رہا تھا۔ جب اس نے مجھے یہاں سے گزرتے ہوئے دیکھا تو آواز دی اور درخواست کی کہ میں اللہ کی بارگاہ میں اس کی بخشائش کے لیے دعا کروں۔ اس کی تکلیف کو دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا، میری آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے اور میں نے سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ سے اس کی مغفرت کے لیے دعا مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے اسے بخش دیا، اب وہ پرسکون ہے، اس کے سکون کو محسوس کر کے مجھے خوشی حاصل ہوئی۔ دوسرے صحابی نے دریافت کیا، یا رسول اللہ اسے کس گناہ کی سزا دی جا رہی تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً فرمایا، وہ فحش گو تھا، بد زبان تھا، بد کلام تھا، زبان سے برے کلمات ادا کرتا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی قبر کو آگ سے بھر دیا تھا۔ وہ لوگ جو بات بات پر گالی بکتے ہیں، گالی جن کا تکیہ کلام ہے، بات چیت کے دوران گندے الفاظ استعمال کرتے ہیں، اس سزا سے عبرت حاصل کریں اور گالی گلوچ سے پرہیز کریں۔ حضرت عبد الملک رحمت اللہ علیہ تابعین میں سے مشہور بزرگ تھے۔ ایک روز ایک کفن چور آپ کے پاس آیا، وہ بہت ہی غمگین اور اداس تھا اور اپنے آپ کو بہت زیادہ گناہگار سمجھ رہا تھا۔ اس نے اپنی زندگی کے 5 واقعات آپ کو سنائے، لیجئے ان واقعات کو آپ بھی غور سے سنیے اور عبرت حاصل کیجئے۔ ایک روز اس نے کفن چرانے کے لیے قبر کھودی تو قبر میں مردے کی حالت کو دیکھ کر وہ ڈر گیا۔ اس نے دیکھا کہ مردے کا منہ قبلے کی سمت سے پھیر دیا گیا تھا اور وہ سخت عذاب میں مبتلا تھا۔ اس کیفیت کو دیکھ کر کفن چور بھاگنے لگا، غیب سے آواز آئی، بھاگنے سے پہلے اس مردے سے پوچھتا کیوں نہیں کہ تجھ پر یہ عذاب کس لیے مسلط کیا گیا ہے؟ آواز سن کر اس کی گھگی بن گئی اور اس نے جواب دیا، مجھے ڈر لگتا ہے، میں نہیں پوچھ سکتا۔ جواب میں غیب سے آواز آئی، یہ شخص نماز کو حقیر سمجھتا تھا۔ نماز سے جی چرانے والے اس روایت سے سبق حاصل کریں۔ اسی کفن چور نے دوسرا واقعہ بیان کیا کہ جب اس نے کفن چرانے کی نیت سے قبر کھودی تو کیا دیکھتا ہے کہ مردے کا منہ سور کی طرح ہو گیا ہے، اس کے گلے میں توک ہے اور اسے بیڑیوں سے جکڑ دیا گیا ہے۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر وہ بھاگنے لگا تو غیب سے آواز آئی، بھاگ کیوں رہا ہے؟ مردے سے پوچھتا کیوں نہیں کہ تجھے کس گناہ کی سزا دی جاتی ہے؟ اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، مجھے ڈر لگتا ہے۔
غیب سے آواز آئی تو سن یہ شراب پیتا تھا، اللہ کی حرام کی ہوئی چیز کو اس نے اپنے اوپر حلال کر رکھا تھا۔ وہ لوگ جو غم غلط کرنے کے لیے شراب پیتے ہیں، جو شوق کے لیے شراب پیتے ہیں، جو فیشن کے طور پر شراب پیتے ہیں، وہ لوگ اس روایت سے عبرت حاصل کریں، وہ یہ جان لیں کہ قبر میں سزا کے طور پر انہیں زنجیروں میں جکڑ دیا جائے گا اور وہ قیامت تک اس میں جکڑے رہیں گے۔ اس واقعے سے ہمارے وہ مسلمان بھائی بھی عبرت حاصل کریں جو شراب کا دھندا کرتے ہیں، شراب بیچتے ہیں اور شراب خانے چلاتے ہیں۔ اس گناہ کے لیے قبر میں عذاب تیار ہے اور آخرت میں رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ کفن چور نے تیسرا واقعہ بیان کیا کہ جب اس نے کفن چرانے کی غرض سے قبر کھودی تو کیا دیکھتا ہے کہ مردہ آگ کی میخوں سے بندھا ہوا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے حواس باختہ ہو گئے اور وہ دم دبا کر بھاگنے لگا۔ غیب سے آواز آئی، وجہ جانے بنا بھاگ رہا ہے، پوچھے گا نہیں کہ یہ کس عمل کی سزا ہے۔ کفن چور نے جواب دیا، مجھ میں اتنی جرت نہیں۔ غیب سے آواز آئی، یہ دوسروں کا مال دبانے کی کوشش کرتا تھا۔ آج کسی کا مال دبانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، لوگ اسے معیوب نہیں سمجھتے بلکہ کاروبار کا جز سمجھتے ہیں۔ کیا وہ اس روایت سے عبرت حاصل کر سکتے ہیں؟ کفن چور نے اپنی زندگی کا چوتھا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ جب کفن چوری کرنے کے لیے میں نے چوتھی قبر کھودی تو کیا دیکھتا ہوں کہ مردہ آگ میں جل رہا تھا اور عذاب کے فرشتے اس کو مار رہے تھے اور وہ چیخ رہا تھا۔ کفن چور یہ بھیانک منظر دیکھ کر الٹے پاؤں لوٹا۔ غیب سے آواز آئی، کیوں بھاگ رہا ہے؟ جاننا نہیں چاہے گا کہ اسے کس سنگین جرم کی یہ خوفناک سزا دی جا رہی ہے؟ کفن چور نے جواب دیا، مجھ میں اتنی ہمت نہیں کہ مردے سے کچھ پوچھ سکوں۔ غیب سے آواز آئی، تو جان لے کہ یہ جھوٹا شخص تھا، جھوٹی قسمیں کھاتا تھا۔ عدالتوں میں قسمیں کھا کر جھوٹی گواہی دینے والے لوگ، اب وہ قانون کے رکھوالے جو جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ ثابت کرنے میں زمین آسمان کے قلاوے ملا دیتے ہیں۔ اس واقعے سے عبرت حاصل کریں کیونکہ وہاں کوئی دلیل کام نہیں آئے گی۔ اسی کفن چور نے اپنی زندگی کا پانچواں اور آخری واقعہ بیان کیا کہ پانچویں بار جب کفن چرانے کی نیت سے اس نے قبر کھودی تو کیا دیکھتا ہے کہ عذاب کے فرشتوں نے اسے آگ کے ستون سے باندھ رکھا ہے اور آگ کے چابک سے اسے مار رہے ہیں اور وہ درد اور تکلیف سے چیختا جا رہا ہے۔ کفن چور کے پسینے چھوٹ گئے اور گھبراہٹ کی وجہ سے وہ بھاگنے لگا۔ پھر غیب سے آواز آئی کہ جاتے جاتے مردے سے پوچھتے ہوئے جا کہ اسے کس لیے یہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ کفن چور نے کہا، مجھ میں اس کی طاقت نہیں ہے۔ غیب سے آواز آئی، دنیا میں تاش کھیلتا تھا، شطرنج کھیلتا تھا، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھیلوں سے منع فرمایا تھا۔ ان واقعات کو دیکھ کر کفن چور نے توبہ کی اور تائب ہو گیا۔ ان عبرت انگیز واقعات کے بعد آئیے دوسرے چند واقعات سے سبق حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک شخص کے بھائی کا انتقال ہو گیا، جب اسے دفن کیا گیا تو شخص نے قبر کے اندر سے اپنے بھائی کی آواز سنی، وہ کہہ رہا تھا، آہ میرے بھائی۔ بھائی کی آواز سن کر اس نے قبر کھودنا شروع کی۔ غیب سے آواز آئی، قبر مت کھود، چنانچہ شخص نے مٹی برابر کر دی۔ دوسری بار وہی آواز آئی، اس نے پھر سے قبر کھودنے کا کام شروع کیا، مگر اس بار پھر غیب سے ندا آئی، ایسا مت کر۔ اس نے دوسری بار میں مٹی برابر کر دی۔ اس طرح کئی بار ہوا، آخر میں جب وہ قبر کی مٹی برابر کر کے جانے لگا تو اس کے کانوں میں درد بھری، دل کو تڑپا دینے والی آواز آئی، آہ میرے بھائی۔ اس بار کی آواز سن کر اس نے عہد کیا کہ وہ ضرور قبر کھود کر بھائی کو دیکھے گا، لہذا غیب سے آواز آتی گئی کہ ایسا مت کر، قبر مت کھود، مگر وہ انجام سے بے پرواہ قبر کھودنے میں لگ گیا۔ جب ساری مٹی نکل چکی تو اس نے کیا دیکھا کہ بھائی کے گلے میں آگ کا توق تھا۔ اس نے توق کاٹنا چاہا تو اس کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں کٹ کٹ کر گر گئیں۔ ابن جوزی کی روایت ہے کہ ابو سنان نے اس شخص کے ہاتھ اپنی آنکھوں سے دیکھے، ان میں انگلیاں نہیں تھیں اور جلنے کے داغ موجود تھے۔ تاریخ ابن فارس کا واقعہ ہے کہ 590 ہجری میں شہر بغداد کے ایک مقام تل احمر کے مقام پر ایک مردہ بوسیدہ حالت میں پایا گیا۔ گوشت گل سڑ گیا تھا اور صرف ہڈیوں کا پنجرہ باقی تھا۔ اس مردے کی یہ حالت تھی کہ اس کے دونوں ہاتھوں پیروں میں لوہے کے پترے ٹھکے ہوئے تھے اور دو میخیں ٹھکی ہوئی تھیں، ایک ناخ میں اور ایک پیشانی میں۔ بڑی خوفناک صورت میں وہ مردہ قبر سے باہر آ گیا تھا۔ خلیفہ ابو جعفر منصور نے کوفہ کی خندق کھودی تو وہاں جتنے مردے دفن تھے ان کے وارثوں کو بلایا اور ان کی موجودگی میں انہیں دوسری جگہ دفن کیا۔ اسی دوران ایک نوجوان کی لاش ملی جو اپنے ہی ہاتھوں کو اپنے دانتوں سے نوچ رہا تھا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ کاٹ کر خودکشی کی تھی، اس لیے اسے یہ سزا دی جا رہی تھی۔ ایک شخص کی بیوی کا انتقال ہوا، اس کا شوہر اسے دفن کر کے گھر لوٹا تو اسے یاد آیا کہ قبر میں اس کا رومال رہ گیا ہے اور اس رومال میں روپے ہیں۔
چنانچہ اس نے ایک فقیہ کو اپنے ساتھ لیا اور قبرستان گیا۔ فقیہ قبر کے کنارے پر بیٹھ گیا اور شوہر نے قبر کھودنے کا کام شروع کیا۔ قبر کھودنے کے بعد شوہر کیا دیکھتا ہے کہ بیوی بیٹھی ہوئی ہے اور سر کے بالوں سے ہاتھ اور پیر کی مشکیں کسی ہوئی ہیں۔ اس نے مشکیں کھولنا چاہیں مگر وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ آخر میں زور لگا کر توڑنے کی کوشش کی تو وہ اپنی مردہ بیوی کے ساتھ زمین میں دھستا چلا گیا، یہاں تک کہ دونوں نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ فقیہ شہر جو قبر کے کنارے بیٹھے یہ سب دیکھ رہے تھے بے ہوش ہو گئے۔ 24 گھنٹے بے ہوش رہنے کے بعد جب ہوش آیا تو انہوں نے جو کچھ دیکھا تھا وہ بادشاہ وقت کو سنایا۔ بادشاہ نے مشہور عالم دین ابن دقیق العید کو طلب کیا، انہوں نے ماجرا سنا اور بتایا کہ عذاب قبر برحق ہے۔ ایک قبر کھودی گئی، کھودنے والا کیا دیکھتا ہے کہ مردے کے سارے جسم میں میخیں ٹھکی ہوئی ہیں۔ ایک بڑی میخ اس کے سر میں اور دوسری اس کے پیروں میں ٹھونک دی گئی تھی۔ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں ابھی کم عمر تھا، اس وقت اپنے والد مرحوم کی خبر گیری، دعا اور قراءت کے لیے جایا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ رمضان کے آخری عشرے میں نماز فجر کے بعد قبرستان گیا، میں قبر پر بیٹھ کر پڑھ رہا تھا، میرے سوا کوئی دوسرا نہ تھا۔ اچانک میں نے کراہنے کی آواز سنی، ایسی سخت آواز کہ میرا دل کانپ اٹھا۔ میں نے اندازہ لگایا تو معلوم ہوا کہ یہ آواز قبر کے اندر سے آ رہی تھی۔ قبر پکی تھی، میں نے اس پر اپنے کان لگائے تو احساس ہوا کہ صاحب قبر تکلیف اور اذیت کی وجہ سے کراہ رہا ہے۔ کراہنے کی آواز سے دل کانپ اٹھا اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب سورج نکلنے کا وقت ہوا تو کراہنے کی آواز کم ہو گئی۔ اسی دوران وہاں سے ایک شخص کا گزر ہوا، میں نے اس سے پوچھا یہ کس کی قبر ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ ایک ایسے شخص کی قبر ہے جس کو میں نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ بڑا نمازی اور عبادت گزار تھا، کم سخن تھا، بہت کم بولتا تھا۔ ابن حجر کہتے ہیں کہ یہ سن کر بہت پریشانی ہوئی کہ ایسا عبادت گزار شخص اور اس کے لیے عذاب، آخر اس عذاب کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ میں نے بستی میں جا کر اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل کی تو پتا چلا کہ وہ اپنے وقت کا تاجر تھا۔ شیطان نے اس کو ورغلایا کہ اگر تو لوگوں سے سود لے گا تو تیرے سرمایہ میں اضافہ ہوگا۔ وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گیا اور اس نے سود لینا شروع کیا، بس اسی وجہ سے وہ عذاب میں مبتلا ہوا۔ ابن حجر مکی دوسرا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص تھا، اس کا نام عبد الباسط تھا، وہ شہر کے قاضی کا چپراسی تھا، بہت غریب اور مفلوک الحال تھا۔ اپنی غربت سے تنگ آ کر اس نے ناجائز ذریعوں سے روپیہ بٹورنا شروع کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے امیر کبیر بن گیا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو دفن کرنے کے بعد اس کی قبر ذرا سے کھل گئی، ہم نے اس میں سے جھانک کر دیکھا تو ایک زنجیر کے ذریعے ایک بڑے سانپ کو اس کی لاش سے باندھ دیا گیا ہے۔ ہم نے مٹی کے ذریعے قبر کو بند کر دیا اور عبرت حاصل کر کے گھر لوٹے۔ قبر آپ سے، ہم سے، سب سے کہتی ہے کہ یہ ہیں وہ سزائیں جو بدعمالی کے طور پر دی جاتی ہیں، یہ ہے وہ گناہوں کا عذاب جو قبر میں مسلط کیا جاتا ہے، یہ ہے وہ ناقابل برداشت تکالیف جن سے قبر میں دوچار ہونا پڑتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو آگ کا تندور کہا۔ حضرت یزید رقاشی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ مردے کو قبر میں رکھنے کے بعد اس کے اعمال اس کو گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان اعمال کو بولنے کی طاقت ادا فرماتا ہے۔ اس وقت اعمال مردے سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے فلاں ابن فلاں، اب تو اس گڑھے میں تنہا پڑا ہوا ہے، تیرے دوست، تیرے رشتہ دار، تیرے گھر والے سب تجھ سے جدا ہو گئے، کوئی تیرے ساتھ نہیں ہے، صرف میں اور صرف میں تیرے ساتھ ہوں۔ اتنا کہہ کر حضرت یزید رقاشی رونے لگے اور روتے روتے کہنے لگے، خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کے اعمال نیک ہیں، جن کے اعمال اچھے ہیں، اور بد قسمت ہیں وہ لوگ جن کے اعمال بد ہیں، جن کے اعمال برے ہیں۔ قبر اپنے گھر آنے والوں سے کہتی ہے، اے غافل بندے، میں گناہگاروں کے لیے، بدکاروں کے لیے آگ کا تندور ہوں، دوزخ کے گڑھوں میں سے گڑھا ہوں۔ دنیا میں جو لوگ شراب پیتے ہیں، جوا کھیلتے ہیں، زنا کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، گالی گلوچ سے بات چیت کرتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، چوری کرتے ہیں، سود کا لین دین کرتے ہیں، اللہ کے بندوں کی حق تلفی کرتے ہیں، دوسروں کا حق مارتے ہیں، زمین میں فتنہ فساد پھیلاتے ہیں، نفرت کے بیج بوتے ہیں، عداوت سے جدائی کی دیوار کھڑی کرتے ہیں، نگائی بجھائی کرتے ہیں، توہ میں لگے رہتے ہیں، تہمت باندھتے ہیں، جھوٹی گواہیاں دیتے ہیں، نہ خون بہاتے ہیں، ظلم
توڑتے ہیں، اللہ نے جن کو حرام ٹھہرایا ہے ان کو اپنے اوپر حلال کرتے ہیں، اور اللہ نے جن کو حلال کیا ہے ان کو اپنے اوپر حرام کرتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت سے منہ موڑتے ہیں، نماز سے جی چراتے ہیں، صحیح زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، روزے کا احترام نہیں کرتے، ماں باپ کی نافرمانی پر اتر آتے ہیں، بیوی شوہر کے اطاعت سے باہر آ جاتی ہے، شوہر بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی برتتا ہے، ماں بچے کو اپنا دودھ پلانے سے گریز کرتی ہے، غرض یہ تمام امور سزا کے مستحق ہیں، اور ہر عمل کی الگ الگ سزا ہے، جو عمل جتنا زیادہ سنگین ہوگا سزا بھی اتنی ہی سنگین ہوگی۔ پڑوسیوں کو ناحق ستانا، انہیں تکلیف دینا، یتیم و بیواؤں کا حق مارنا، حق دار کو اس کے حق سے محروم کرنا، ناپ تول میں کمی کرنا، گاہک کو ٹھگنا، ان میں سے ہر عمل کی سزا ہے۔ صحیح نماز ادا نہیں کرنا، نماز میں دھیان نہیں دینا، اکتاہٹ اور بیزاری کے ساتھ نماز ادا کرنا، یہ سوچ کر نماز پڑھنا کہ فرض ہے کہ کسی بھی طرح ادا کر لو، غرض ناقص نماز کی بھی سزا ہے۔ اسی طرح ہر وہ عبادت جو دکھاوے کے لیے کی جائے، یا جس میں کوئی غرض شامل ہو جو صرف اللہ اور اللہ کے لیے نہ ہو، ایسی عبادت کے لیے بھی سزا ہے۔ مثلاً کوئی اس لیے عبادت کرتا ہے کہ لوگ اسے نیک، پارسا اور دیندار سمجھیں، اور کوئی اس لیے راتوں کو جاگتا ہے کہ وہ دوسروں پر تاثر قائم کر کے ان سے اپنی غرض حاصل کر لے، تو اس طرح کی عبادتیں قبر میں عذاب کا باعث بنتی ہیں۔ ہمارے کچھ بھائی بہن میلے گندے علم کے ذریعے، سفلی علم کے ذریعے، جادو ٹونے کے ذریعے اپنے رشتہ داروں، دوستوں اور عزیزوں کو تکلیف میں ڈالتے ہیں۔ یاد رکھو، قبر میں بھی اور قیامت کے دن بھی اس کے لیے سخت عذاب ہے۔ دنیا میں ایسے لوگوں کا کوئی بھی نیک عمل قبول نہیں ہوتا، نہ ان کی نمازیں قبول ہوتی ہیں، نہ ان کی زکوٰۃ قبول ہوتی ہے، نہ ان کے روزے قبول ہوتے ہیں، نہ ان کا حج قبول ہوتا ہے، نہ ان کی قربانی قبول ہوتی ہے، نہ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ لہٰذا ہمارے جو بھائی اور بہنیں اس کالے علم کے چکر میں پھنسے ہیں، ان سے عاجزانہ درخواست ہے وہ اس چکر سے باہر آئیں، کیونکہ ایسا کر کے وہ اپنی دنیا اور اپنی آخرت دونوں خراب کرتے ہیں۔ آج کل انسانی جان کی کوئی قیمت نہیں۔ دشمنی کے طور پر بدلہ لینے کے لیے یا راستے کا پتھر ہٹانے کے لیے ایک انسان دوسرے انسان کو اس طرح مارتا ہے گویا وہ انسان کو نہیں کسی حقیقی کیڑے کو مار رہا ہے۔ دہشت گردی کی وبا صرف ہندوستان ہی میں نہیں پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ سیاسی غرض کے لیے انسانوں کو مشین گنوں سے بھون ڈالنا کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ انسان کا نہا خون بہانے والے یہ نہیں جانتے کہ نہا خون بہانا گناہ ہے، اس کے لیے بہت بڑا سخت عذاب ہے قبر میں بھی اور دوزخ میں بھی۔ قتل کی ابتدا قابیل نے کی، جو حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا تھا، اور اس نے اپنے سگے بھائی حابیل کو ناحق جان سے مار دیا تھا۔ اب دنیا میں جتنے بھی خون ناحق ہوں گے ان سب کا گناہ قابیل کے گردن پر ہوگا۔ عبداللہ نامی ایک شخص اپنی قوم کے چند لوگوں کے ساتھ سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران انہوں نے ایک ندی پار کی اور ایک گاؤں میں داخل ہوئے۔ گاؤں میں چلتے چلتے بہت دور نکل گئے۔ سفر کی وجہ سے پیاس کا غلبہ طاری ہوا۔ عبداللہ سے کہا گیا کہ وہ پانی ڈھونڈ لائے، لہذا پانی کی تلاش میں عبداللہ یہاں وہاں بھٹکنے لگا۔ اچانک وہ ایسی جگہ جا پہنچا جس کے کئی دروازے تھے اور سبھی دروازے بند تھے، البتہ ہوا کی آمد رفت کی گنجائش تھی۔ عبداللہ نے دروازے پر دستک دی، دروازہ کھٹکھٹایا، آوازیں دیں، مگر اندر سے کوئی جواب نہیں ملا۔ اس دوران دو نقاب پوش گھوڑ سوار اس کے پاس آئے، وہ سفید چادر اوڑھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک نے راستے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اے عبداللہ تو اسی راستے پر آگے بڑھ، کچھ دور چلنے کے بعد ایک مقام پر تجھے حوض ملے گا، وہاں سے پانی حاصل کر لے، مگر وہاں جو کچھ دیکھے گا اس سے ڈرنا نہیں۔ عبداللہ نے ان شہ سواروں سے پوچھا، یہ بند دروازے کیا ہیں؟ ان شہ سواروں میں سے ایک نے جواب دیا، ان میں مردوں کی روحیں ہیں۔ یہ کہہ کر دونوں شہ سوار نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ عبداللہ نے ان کے بتائے ہوئے راستے پر آگے بڑھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد اسے ایک بڑا حوض دکھائی دیا۔ اس نے دیکھا کہ حوض کے اوپر ایک آدمی کو الٹا لٹکا دیا گیا ہے، اس کے دونوں ہاتھ پانی تک پہنچتے ہیں مگر پانی ان کی پہنچ سے باہر ہو جاتا ہے۔ عبداللہ کو دیکھ کر اس شخص نے کہا، اے اللہ کے بندے مجھے پانی پلا دے، میری پیاس بجھا دے۔ عبداللہ نے پانی کا پیالہ بھرا اور اسے دینے کے لیے ہاتھ بڑھایا، مگر عبداللہ کا ہاتھ اس لٹکے ہوئے آدمی تک نہیں پہنچ سکا۔ وہ پیالہ لے کر آگے بڑھا، مگر اسے یوں محسوس ہوا جیسے زمین نے اس کے قدموں کو جکڑ رکھا ہے، وہ آگے نہیں بڑھ سکا۔ لٹکے ہوئے شخص نے کہا، اچھا ایسا کر، تیری پگڑی اتار، اسے پانی میں بھگو اور مجھ تک پھینک دے، میں اس کو نچوڑ کر اپنی پیاس بجھا لوں گا۔ عبداللہ نے سر سے پگڑی اتاری، اسے پانی میں خوب تر کیا، مگر جب پگڑی کو اس کی طرف پھینکنے گیا تو وہ ایسا نہیں کر سکا۔ تب عبداللہ نے کہا، اے اللہ کے بندے تجھ کو پانی پلانے اور تیری پیاس بجھانے کی ہر کوشش ناکام ہو گئی، شاید اللہ کو منظور نہیں کہ تیرا سوکھا حلق تر ہو، آخر تو ہے کون اور تجھے کس جرم کی سزا مل رہی ہے؟
उस शख्स ने जवाब दिया, मैं आदम का बेटा काबिल हूं, मैंने अपने भाई का नाहक खून बहाया था, बस इसी की सजा भुगत रहा हूं। जो लोग अपने फायदे के लिए, रुपए पैसों के लिए सुपारी देकर और सुपारी लेकर लोगों की जानों से खेलते हैं, वो जान ले कि मरने के बाद भी वो उसी सजा के मुस्तहक होंगे, बल्कि उन्हें दूसरी सजाएं भी भुगतनी पड़ेंगी। हजरत सदका बिन खालिद ने दमिश्क के चंद मशायख से एक रिवायत बयान की कि दमिश्क के चंद मशायख हज को जा रहे थे, सफर के दौरान उनके एक साथी का इंतकाल हो गया। उन्होंने पास की आबादी में से एक शख्स से कुछ देर के लिए कुदाल हासिल की, उससे कब्र खोदी और अपने साथी को सुपुर्द खाक किया। दफन करने के बाद उन्हें याद आया कि कुदाल कब्र के अंदर ही रखी गई है, लिहाजा उन्होंने अपने हाथों से कब्र खोदी ताकि कुदाल निकाल लें। जब कब्र खुल गई तो क्या देखते हैं कि मुर्दे की गर्दन और उसके दोनों हाथों को उस कुदाल के साथ बांध दिया गया है। यह खौफनाक मंजर देखकर उन्होंने कब्र को मिट्टी से पाट दिया, जिसकी कुदाल थी उसको कीमत अदा की और हज के लिए सफर जारी रखा। जब हज से वापस लौटे तो अपने मरहूम साथी की बीवी के पास गए, उससे हाल हकीकत मालूम की और पूछा कि आखिर उससे ऐसा कौन सा गुनाह सरजद हुआ था जिसकी उसे यह सजा मिली। बेवा ने जवाब दिया, मेरा शौहर एक ऐसे शख्स के हमरा सफर कर रहा था जिसके पास बहुत ज्यादा माल मता था। सफर के दौरान मेरे शौहर की नियत खराब हो गई, उसने अपने हम सफर साथी को धोखे से कत्ल किया और उसके माल मता पर काबिज हो गया और उसी माल से वो आपके साथ हज के लिए जा रहा था। देखा आपने नाह कत्ल करने की सजा कितनी भयानक। अब्दुल्ला बिन जयाद हजरत हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु के कातिलों का सरदार, जब अब्दुल्ला बिन जयाद कत्ल हुआ तो उसका सर उसके साथियों के सरों से मैदान में रखा गया। अचानक कहीं से एक बड़ा सांप नमूदार हुआ, तमाम लोग उस सांप के डर से यहां वहां भाग गए। वो सांप नाक के नथनों से उनके सरों में दाखिल होता और कान के सुराखों में से बाहर निकलता, या कान के सुराखों में से दाखिल होता और मुंह के रास्ते से बाहर आता, या मुंह से दाखिल होता और नाक के नथनों में से बाहर आता। इस तरह वो सांप इब्ने ज़ियाद और उसके साथियों के सरों में यके बाद दीगरे दाखिल होता गया और बाहर निकलता गया, बाहर निकलता गया और फिर दाखिल होता गया। वो बहुत देर तक ऐसा करता रहा और फिर अचानक गायब हो गया, पता नहीं चल सका कि वो कहां से आया था और कहां चला गया। ये है नाहक कत्ल करने का अंजाम। अब तक मैंने जितने भी कब्र के अजाब बयान किए, आप ख्वाब में भी उन अजाब की तकालीफ का एहसास नहीं कर सकते। जरा अंदाजा लगाइए कि एक आदमी को उसकी मौत से लेकर अब तक उल्टा लटका दिया गया है, क्या यह तकलीफ, यह मुसीबत कम है? हमको और आपको सिर्फ एक घंटे के लिए अगर उल्टा लटका दिया जाए तो दिन में तारे नजर आने लग जाएंगे। उस पर दौरा अजाब ये कि पानी सामने है मगर पी नहीं सकता, उसकी प्यास का, उसकी तृष्णगी का हम आप अंदाजा नहीं लगा सकते। इसलिए मेरे भाइयों, अपने फायदे के लिए नाहक किसी का खून मत बहाओ। इस चंद रोजा दुनिया में रहने के बाद जब कब्र में डाल दिए जाओगे तो वहां तुम्हें उसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। इन हकायक को जान लेने के बाद मैं अपने भाइयों से हाथ बांधकर इल्तिमास करता हूं कि वे इंसानी खून से होली खेलने के तमाशे को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दें, तौबा करें, तायब हो जाएं। अल्लाह तौबा करने वालों को माफ फरमाता है। किताब रूह में लिखा है कि हाफिज इब्न कय्यिम ने फरमाया कि उन गुनाहों से बचना लाजिम है जिनके सबब बंदा अजाब का मुस्तहक करार दिया जाता है। अगर बंदा कब्र के अजाब से बचने का इरादा रखता है तो उसे चाहिए कि सोने से पहले तन्हाई में कुछ देर बैठे और दिन भर के आमाल का हिसाब और किताब करे कि कितने नेक आमाल किए और कितने बद आमाल किए। नेक आमाल पर अल्लाह का शुक्र अदा करे और बद आमाल के लिए तौबा करके और आइंदा न करने का अहद कर ले और उसके बाद सो जाए। दूसरे रोज सुबह उठे तो नेक आमाल की जानिब कदम बढ़ाए, जिंदगी को गनीमत जाने, जो कमी रह गई है उसे पूरी करने की कोशिश में लग जाए। मैंने कब्र के ताल्लुक से जो अजाब आपके सामने बयान किए उनमें किसी के जिस्म में मेखें ठुकी गई थीं, किसी की मशकें कसी गई थीं, किसी को आग के सुतून से बांध दिया गया था। यहां जहन में सवाल उठता है कि इन सजाओं से मुर्दों के बेजान जिस्मों को क्या तकलीफ होती होगी। तो आइए इस ताल्लुक से आपके सामने एक मिसाल पेश करता हूं। फर्ज कीजिए कि आप सो रहे हैं, बेखबर सो रहे हैं और इस गहरी नींद में आप भयानक ख्वाब देखते हैं कि खौफनाक बला तुम्हारे सीने पर बैठी है, उसने अपने दोनों दांत तुम्हारे हलक में पैवस्त कर दिए हैं, अब वो तुम्हारा खून चूस रही है। ध्यान में रखो कि यह सब तुम ख्वाब में देख रहे हो, हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, मगर ख्वाब की शदीद नाकाबिले बर्दाश्त अजियत से तुम चीख उठते हो और तुम्हारी चीख को सुनकर तुम्हारे घर वाले घबरा कर जाग उठते हैं और जब वो तुम्हें देखते हैं तो तुम्हारे चेहरे पर खौफ हिरास के आसार साफ नजर आते हैं, तुम्हारी पेशानी पर पसीने के कतरे होते हैं। अब तुम ही बताओ कि ख्वाब की अजियतनाक तकलीफ ने तुमको किस तरह मुतासर किया।
بس بالکل اسی طرح بے حس اور بے جان جسم قبر کے عذاب کو محسوس کریں گے جن کا ہمیں علم نہیں. بس اللہ آپ کو ہم کو سب کو اس اذیتناک عذاب سے محفوظ رکھے. بندے کو قبر کے عذاب سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس سوال کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طویل بیان غور سے سنیے. ایک روز آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا، میں نے آج کی رات عجیب و غریب کیفیات دیکھیں. میں نے اپنی امت کے ایک شخص کو دیکھا کہ موت کا فرشتہ اس کی روح قبض کرنے آیا، مگر ماں باپ کے ساتھ اس شخص کا حسن سلوک اور احسان موت کے آڑے آ گیا اور ملک الموت کو واپس لوٹا دیا. میں نے اپنی امت کے ایک شخص کو دیکھا کہ قبر کا عذاب آس پاس سے اس کو گھیر رہا تھا، اتنے میں اس کا وضو آگے آیا اور اس نے اسے عذاب کی قبر سے نجات دلائی. میں نے اپنی امت کے شخص کو دیکھا کہ عذاب کے فرشتوں نے اس کو آن گھیرا تھا، لیکن نماز ان دونوں کے بیچ آ گئی اور اسے عذاب کے فرشتوں سے چھٹکارا دلایا. میں نے اپنی امت کے شخص کو دیکھا کہ پیاس کے مارے اس کی زبان باہر نکل پڑ رہی تھی، وہ جس حوض پر جاتا پیاسا واپس لوٹا دیا جاتا، چنانچہ اس کا روزہ اس کی مدد کو آیا اور اس کی پیاس بجھائی. میں نے اپنی امت کے شخص کو دیکھا کہ وہ انبیاء کرام کے بنے ہوئے حلقوں کی طرف بڑھتا مگر واپس لوٹا دیا جاتا، ایسے موقع پر غسل جنابت اس کے ساتھ آیا اور اس کا ہاتھ پکڑا اور میرے پاس لا کر اسے بٹھا دیا. میں نے اپنی امت کے ایک فرد کو دیکھا کہ اس کے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے ہر سو اندھیرا ہی اندھیرا ہے. وہ شخص اس تاریکی کی وجہ سے حیران اور پریشان تھا کہ اتنے میں اس کا حج اور عمرہ اس کے پاس آیا، ان تاریکیوں کو چھانٹ دیا اور اس کو نور میں داخل کیا. میں نے اپنی امت کے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ مومنوں سے بات چیت کرنا چاہتا ہے لیکن لوگ اس سے بے رخی برتتے ہیں، چنانچہ اس کی رحم دلی کا عمل سامنے آتا ہے اور مومنوں سے سفارش کرتا ہے، لہذا تمام مومنین اس سے بات چیت کرنے لگ جاتے ہیں. میں نے اپنی امت کے ایک شخص کو دیکھا کہ اپنے دونوں ہاتھوں سے آگ کے بڑھتے ہوئے شولوں اور شراروں کو روکنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا کہ اچانک اس کا صدقہ اس کے سامنے آتا ہے اور آگ کے شولوں سے اس کی حفاظت کرتا ہے. میں نے اپنی امت کے ایک فرد کو دیکھا کہ عذاب کے فرشتوں نے اس کے ہر عضو کو اپنے گرفت میں لے لیا ہے، مگر دین کی دعوت اور تبلیغ کا عمل آگے بڑھتا ہے، اسے عذاب سے نجات دلاتا ہے اور اسے رحمت کے فرشتوں کے حوالے کرتا ہے. میں نے ایک امتی کو دیکھا کہ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے، اس کے اور اللہ کے درمیان ایک پردہ حائل ہے، چنانچہ اس کا حسن خلق سامنے آتا ہے، پردہ اٹھایا جاتا ہے اور اس کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچا دیا جاتا ہے. میں نے اپنی امت کے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس کے برے اعمال نے ترازو کے بائیں پلڑے کو جھکا دیا ہے، چنانچہ اللہ کا خوف اللہ سے ڈرنے کا عمل آتا ہے اور ترازو کے دائیں پلڑے کو جھکا دیتا ہے. میں نے اپنی امت کے ایک شخص کو دیکھا کہ اس کا ترازو ہلکا پھلکا ہے، اس وقت اس کی وہ اولاد جب بچپن میں فوت ہو گئی تھی آتی ہے اور نیک اعمال کے پلڑے کو جھکا دیتی ہے. میں نے اپنی امت کے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ جہنم کے کنارے پر کھڑا تھا کہ اب گرا اور اب گرا، اتنے میں اللہ کے ڈرنے کا عمل آگے آتا ہے اور اسے جہنم کے کنارے سے دور کر دیتا ہے. میں نے اپنی امت کے ایک فرد کو دیکھا کہ اسے آگ میں جھونک دیا گیا تھا، مگر اتنے میں وہ آنسو آگے آتا ہے اور آگ کو بجھا دیتا ہے، جو آنسو اس نے اللہ کے خوف سے بہایا تھا. میں نے اپنی امت کے شخص کو دیکھا کہ پل صراط پر کھڑا تھر تھر کانپ رہا ہے، چنانچہ اللہ کے ساتھ اس کا جو حسن ظن تھا وہ آگے آتا ہے اور اسے پل صراط پر پار کرا دیتا ہے. میں نے اپنے امتی کو دیکھا کہ وہ پل صراط پر کبھی چوتڑوں کے بل چلتا ہے اور کبھی گھٹنوں کے بل رینگتا ہے، اس دوران مجھ پر درود بھیجنے کا عمل سامنے آتا ہے، اس کا ہاتھ پکڑتا ہے اور اسے پل صراط سے گزار دیتا ہے. میں نے اپنی امت کے شخص کو دیکھا کہ جو جنت کے دروازوں سے پاس پہنچتا ہے تو اس پر دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، کہ اچانک کلمہ شہادت پڑھنے کا عمل سامنے آتا ہے، بند دروازوں کو کھولا جاتا ہے اور اپنے عامل کو جنت میں داخل کروایا جاتا ہے. دیکھا آپ نے اللہ تعالیٰ جو غفور الرحیم ہے، جو اپنے صفات میں رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، غفور بھی اور غفار بھی ہے، اسے بخشائش کے لیے صرف ایک بہانہ چاہیے. آپ سچے دل سے توبہ کر لیں اور سچے دل سے اس کی جانب رجوع ہو جائیں تو مانگنے والے کو شان کئی عطا فرماتا ہے، بندے کو اس کی رحمتوں سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ایک نوجوان غمگین اور اداس حالت میں حضرت عبد الملک رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ نے اس سے رنج و غم کی وجہ پوچھی، اس نے جواب دیا میں اپنے گناہ کی وجہ سے غمگین اور اداس ہوں. آپ نے پوچھا تیرا گناہ آسمان و زمین سے زیادہ تو بڑا نہیں؟ اس نے جواب دیا ہاں میرا گناہ زمین اور آسمان سے بھی زیادہ بڑا ہے. آپ نے پھر سوال کیا تیرا گناہ عرش سے تو بڑا نہیں؟ اس نے جواب دیا ہاں میرا گناہ عرش سے بھی زیادہ بڑا ہے. اس جواب پر بزرگ نے پوچھا تیرا گناہ بڑا ہے یا اللہ کی رحمت؟ وہ نوجوان اس سوال پر خاموش ہو گیا.
इसका मतलब यही है कि अल्लाह की बेपाया बेकरा रहमत से इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए और हर वक्त उसके हुजूर में उसकी बारगाह में तौबा और इस्तगफार करते रहना चाहिए। तौबा के दरवाजे हर पल हर घड़ी खुले रहते हैं। हजरत अबू मूसा अशरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला रात में अपना हाथ दराज फरमाता है ताकि दिन का गुनाहगार तौबा कर ले और दिन में अपना हाथ दराज फरमाता है ताकि रात का गुनाहगार तौबा कर ले और ये मौका उस वक्त तक बाकी रहेगा जब तक सूरज मगरिब से निकलने न लगे। इस रिवायत का मतलब यही है कि तौबा का दरवाजा कभी बंद नहीं होता, वो हर दम खुला रहता है। अल्लाह की रहमत के दरवाजे कभी बंद नहीं रहते, हर वक्त खुले रहते हैं। अगर किसी को अल्लाह की रहमत की तलाश है तो रात और दिन के किसी भी पल में वो सच्चे दिल से उसकी जानिब रुजू हो जाए, दिल की गहराइयों से रहमत के दरवाजे पर दस्तक दे, यकीनन वो लौटाया नहीं जाएगा। शर्त सिर्फ इतनी है कि उसकी तौबा सच्ची हो, जिस गुनाह से उसने तौबा की है उसे दूसरी बार न दोहराने का अज़्म कर ले, उसकी तौबा जरूर कबूल होगी। अल्लाह की रहमत तो बंदे की बख्शिश के बहाने ढूंढती है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि ऐ मोहम्मद आप फरमा दीजिए कि मेरे वो बंदे जिन्होंने गुनाह के जरिए अपने आप पर जुल्म किया है वो अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह शिर्क के अलावा तमाम गुनाहों को माफ फरमाता है, बेशक वही माफ करने वाला और रहम करने वाला है। अगर कोई शख्स अहकाम खुदावंदी पर अमल पैरा है, मुत्तकी और परहेजगार है तो अपने आमाल पर इतराए नहीं बल्कि वक्तन फौक्तन अपने नफ्स का मुहासबा करते रहे कि वो जो कुछ कर रहा है उसमें रियाकारी और दिखावा तो नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला के सारे अवामिर पर चलकर और नवाही से बचकर अगर कोई शख्स नजात पा सकता है तो वो यकीनन नबी अकरम साहिब जूद वल करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक्दस होती। लेकिन आपने भी अपनी नजात के लिए अल्लाह ताला के फजल करम और उसकी रहमत के मुतमन्नी हैं। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाह अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स अपने आमाल की वजह से नजात नहीं पा सकता। सहाबा किराम ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, क्या आप भी नजात नहीं पा सकते हैं? आपने फरमाया, हाँ मैं भी नजात नहीं पा सकता, ये और बात है कि अल्लाह ताला अपने फजल करम से मुझे ढांप लेगा। तौबा के ताल्लुक से यह बात चल निकली है तो एक खास बात गोश गुजार करा दूं कि अगर आपकी नजरों में कोई शख्स बुरा है, गुनाहगार है, पहले तो उसे गुनाहगार मत समझिए, बुरा मत जानिए। दूसरी बात यह कि उसे गुनाहगार और बदकार जानकर उसका मजाक मत उड़ाइए, उसकी तजहीक मत कीजिए, उसे हकीर और जलील मत कीजिए, बल्कि उसके लिए अल्लाह से दुआ मांगिए कि अल्लाह तू उसे हिदायत नसीब फरमा, ए अल्लाह तू उसे राह रास्त पर ले आ, ए अल्लाह तू उसे नेक और साले बना। हो सकता है कि किसी न किसी दुआ के तुफैल उसका खात्मा ईमान पर हो, मरने से पहले उसे तौबा नसीब हो और वो अल्लाह का नेक और सालेह बंदा बनकर इस दुनिया से रुखसत हो रहा हो। कब्र में हर मुर्दे से सवाल जवाब होगा, मुर्दे के पास सवाल जवाब करने के लिए दो फरिश्ते आएंगे, मुनकिर नकीर उनका नाम होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि कब्र में तेरे पास मुनकिर नकीर आएंगे। मुनकिर नकीर के मानी है अनजान मखलूक, क्योंकि उनकी शक्ल सूरत न आदमियों जैसी होगी और न फरिश्तों जैसी होगी, न वो दुनिया की दूसरी मखलूक के मुशाबे होंगे। ये दोनों एक अलग मखलूक हैं, इनसे कोई मानूस नहीं होगा। मोमिन के लिए नकीरीन बायस इज्जत हैं और गैर मोमिन के लिए बायस अजाब। मुनकिर नकीर कब्र में मुर्दे से सवाल करते हैं, तू दुनिया में किसकी इबादत करता था? मुर्दा जवाब देता है, अल्लाह की। फरिश्ते दूसरा सवाल करते हैं, तू शख्स के बारे में क्या जानता है जो तेरे दरमियान भेजा गया था? मुर्दा जवाब देता है, वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। जे तीसरा सवाल पूछा जाता है, तुझे इल्म कहां से हासिल हुआ? मुर्दा जवाब देता है, कुरान से। इसके बाद कोई सवाल नहीं किया जाता, उसे जन्नत और जहन्नम का मुशाहदा कराया जाता है और फिर उसे जन्नत की बशारत दी जाती है। नाफरमान बंदे से भी यही सवाल पूछे जाते हैं, हर सवाल के जवाब में वो कहता है कि हाय हाय मैं नहीं जानता, लिहाजा वो गुरु से मार खाता है और उसे जहन्नम की खबर सुनाई जाती है। कब्र में मुनकिर नकीर के सवाल जवाब के मौके पर कुरान कब्र में शफात और बख्शाइश के लिए आकर खड़ा होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जब तुम रात के वक्त नमाज कायम करने के लिए खड़े होते हो तो नमाज में कुरान बुलंद आवाज से पढ़ा करो। ये आवाज सुनकर शयातीन खबीस और जिन भाग जाते हैं और फजा में आने जाने वाले फरिश्ते उस तिलावत को सुनते हैं और घर के अफराद भी आवाज सुनकर साथ में नमाज पढ़ते हैं।
یہ رات اگلی رات کو وصیت کرتے ہوئے کہتی ہے کہ اے اس کی آخری رات تو اس پر آسان ہو جا. جب وہ مر جاتا ہے تو قرآن اس کے سرحانے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور غسل کی نگرانی کرتا ہے. جب کفن پہنایا جاتا ہے تو قرآن اس کے کفن اور سینے کے بیچ میں داخل ہوتا ہے. جب بندہ قبر میں رکھا جاتا ہے اور منکر نکیر آتے ہیں تو قرآن کفن اور سینے کے درمیان سے نکل کر مردہ اور منکر نکیر کے مابین کھڑا ہو جاتا ہے. منکر نکیر قرآن سے کہتے ہیں کہ تو ہمارے درمیان سے ہٹ جا تاکہ ہم اس سے سوال کریں. قرآن کہتا ہے اللہ کی قسم میں اس سے اس وقت تک جدا نہیں ہوں گا جب تک اس کو جنت میں داخل نہ کرا دوں. اگر تم کو اس کے ساتھ کوئی معاملہ کرنے کا حکم ملا ہے تو تم اپنا کام کرو. اس کے بعد منکر نکیر اس سے سوال کرتے ہیں اور اس سے صحیح جواب پا کر لوٹ جاتے ہیں. قرآن مردے کی جانب دیکھ کر پوچھتا ہے کیا تو نے مجھے پہچانا؟ مردہ جواب دیتا ہے نہیں. اس پر قرآن اپنا تعارف کراتے ہوئے کہتا ہے کہ میں قرآن ہوں, تو نے راتوں کو جاگ جاگ کر میری تلاوت کی, تو میری وجہ سے دن کو بھوکا پیاسا رہا, تو نے میری تعلیمات پر عمل کر کے کان کو آنکھ کو دنیا بھر کی برائیوں سے باز رکھا. آج اس قبر میں میں تیرا سچا دوست اور تیرا سچا بھائی ہوں. اب تو خوش ہو جا کہ منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دینے کے بعد اب تجھے کوئی غم نہیں ہوگا. یہ کہہ کر قرآن اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور اپنے پڑھنے والے کے لیے فرش مانگتا ہے کہ قبر میں بچھایا جا سکے. چنانچہ فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ اسے فرش اور نورانی قندیل عطا کیے جائیں. اللہ تعالیٰ کے 70,000 مقرر فرشتے نورانی قندیلوں اور فرش کو لے کر چلتے ہیں. قرآن اپنے پڑھنے والے کے پاس لوٹ کر آتا ہے اور پوچھتا ہے اے اللہ کے نیک بندے, میرے یہاں سے جانے کے بعد تجھے گھبراہٹ اور وحشت تو نہیں ہوئی؟ مردہ جواب دیتا ہے نہیں. دیکھ میں تیرے لیے اللہ تعالیٰ سے یہ فرش اور نور کی یہ قندیل مانگ کر لایا ہوں. فرشتے قبر میں فرش بچھا دیتے ہیں اور صاحب قبر کو اس فرش پر داہنی کروٹ لٹا دیتے ہیں. نور کی قندیل سے اس کی قبر روشن ہو جاتی ہے. فرشتے یہ انتظام کر کے آسمان پر چڑھنے لگتے ہیں تو مردہ ان کو دیکھتا ہے. اس کے بعد قرآن قبلے کی سمت کی دیوار کو دھکا مارتا ہے تو زمین مردے کے لیے تحت نگاہ کشادہ ہو جاتی ہے. ان روایات سے معلوم ہوا کہ دنیا میں ماں باپ سے حسن سلوک, ان کی خدمت, وضو, نماز, روزہ, زکوٰۃ, فطرہ, صدقہ, خیرات, حج, عمرہ, اللہ کے بندوں سے حسن سلوک, حقوق العباد, اللہ کی مخلوق سے صلہ رحمی کا سلوک, دین کی دعوت و تبلیغ کا کام, اللہ کی راہ میں جہاد, اللہ کا خوف, اللہ کی خشیت, اللہ کے ڈر سے رونا, اللہ تعالیٰ کے بارے میں اچھا خیال رکھنا, اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا, ہر وقت اس کا ذکر و فکر کرنا, ہر وقت توبہ اور استغفار کرنا, اپنے گناہوں کی معافی مانگنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا, قرآن کی تلاوت کرنا, قرآن کی تعلیمات پر غور و فکر کرنا, قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنا, جن چیزوں کو حرام کیا ہے ان سے دور رہنا, ان کا استعمال نہ کرنا, ناحق کسی کا خون نہ کرنا, برے کاموں سے بچے رہنا, تمام برائیوں سے دور رہنا, اپنی آنکھوں, کانوں اور زبانوں کو بھی ان سے بچائے رکھنا, غرض یہ تمام اعمال قبر کے سچے ساتھی ہیں, قبر کی تنہائی کو دور کرنے والے ہیں, قبر کی تاریکوں کو روشنی میں بدلنے والے ہیں اور قبر کو جنت کا گوشہ بنانے والے ہیں. ان نیک اور صالح اعمال کے علاوہ سورہ ملک اور سورہ سجدہ مردے کو فتنہ قبر سے محفوظ رکھتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن میں 30 آیات والی ایک ایسی سورہ ہے جو اپنے پڑھنے والے کے حق میں جھگڑا کرتی ہے اور لڑ جھگڑ کر اسے جنت میں داخل کر کے دم لیتی ہے. اب وہ سورہ تبارک الذی ہے. دوسری روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میری خواہش ہے کہ یہ سورہ ہر شخص کے سینے میں محفوظ ہو. تیسری روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جس نے سونے سے پہلے سورہ سجدہ اور سورہ ملک تلاوت کی اس نے قبر کے عذاب سے نجات پائی اور منکر نکیر کے فتنے سے بھی بچ گیا. حضرت عبداللہ بن شجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بیماری کے دوران مرض کی حالت میں سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ وہ آہت پڑھتا رہے اور اسی بیماری یا مرض کی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے تو وہ قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا اور قیامت کے دن فرشتے اس کو اپنی ہتھیلیوں پر رکھ کر پورے صراط سے گزریں گے اور اس کو جنت میں پہنچائیں گے. اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں رہ کر رات سوتے وقت سورہ ملک, سورہ سجدہ اور بیماری کی حالت میں سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالو گے تو آخری سفر کی پہلی منزل سے بآسانی گزر جاؤ گے اور اس کے بعد کی آنے والی منزلیں بھی آسان ہو جائیں گی. اس کے برعکس اللہ اور اللہ کی اطاعت سے باہر رہ کر ایک نافرمان بندے کی معنی زندگی بتاؤ گے تو قبر میں نہ سورہ سجدہ ساتھ دے گی, نہ سورہ ملک مدد کرے گی, نہ سورہ اخلاص کام آئے گی. آخری سفر کی پہلی منزل پر ہی اٹک کر رہ جاؤ گے اور بعد کی منزلیں میں سخت امتحان کا باعث بنیں گے. جو شخص اللہ کو جان کر, پہچان کر شرک, کفر اور بدعت سے بچے گا, اللہ کے اوامر اور فرائض بحسن خوبی ادا کرے گا, گناہوں سے بچنے لگے گا, اللہ تعالیٰ اس شخص کو قبر کے عذاب سے بچائے گا.
قبر کا عذاب آخرت کا عذاب اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور خفگی کی وجہ سے ہوتا ہے. بس جو شخص دنیا میں اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف چلے گا اس کو قبر کے عذاب سے اور آخرت کے عذاب سے دوچار ہونا پڑے گا. بس اللہ سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے مطیع اور فرما بردار بندے بن کر اس دنیا میں بھی کامیاب رہیں اور آخرت میں بھی کامیاب و کامرانی سے ہم قرار ہو. ہم دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور اس کے انعام و اکرام کے مستحق قرار دیے جائیں. ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو جن پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں نازل ہوئیں. آئیے ہم سب مل کر دعا کریں کہ اللہ تو رحمان و رحیم ہے, اے اللہ تو غفور و رحیم ہے, اے اللہ تو مالک یوم الدین ہے, اے اللہ تو ہم سب کو, ہم سب کے والدین کو, ہم سب کے بزرگوں کو, ہم سب کے استادوں, دوستوں, ساتھیوں, اہل خاندان کو, رشتہ داروں کو, اس شخص کو کہ جس کا ہمارے اوپر کوئی حق ہے, تمام امت محمدی کو, جمی مسلمین و مسلمات اور جمی مومنین و مومنات کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے اللہ تمہیں شیطان کے شر سے بچا, اے اللہ تمہیں اپنے نفس کے شر سے اپنی پناہ میں رکھ, اے اللہ تمہیں قبر کے عذاب سے بچا, اے اللہ تم ان کے نکیر کے سوالوں کے وقت کو ہم کو آسان کر دے, اے اللہ ہم دوزخ کی آگ سے تیری پناہ چاہتے ہیں, اے اللہ تمہیں قیامت کے روز متقی و پرہیزگار لوگوں کے ہمراہ اٹھا. اے فیض و برکت والے بزرگ تر اللہ تو تمام تر آزمائشوں سے ہمیں محفوظ رکھ. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و امتہ رضوان تعالی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. قیامت کے عبرت ناک منظر ہوں اور انداز بیان ہو ریاض آفندی کا, تو پیکر وجود میں آتی ہے ایک ایسی بی سی ڈی جس کا نام ہے قیامت. میوزک کرافٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے فیصل اے رحمان کی پیشکش قیامت. میوزک کرافٹ انٹرٹینمنٹ بڑے فخر سے پیش کرتے ہیں ریاض آفندی کی اثر انگیز تقریر آخری سفر کی پہلی منزل. آخری سفر کی پہلی منزل مناظر قبور کے ساتھ پہلی بار وی سی ڈی پر پر اثر انداز بیان کے ساتھ ساتھ نہ صرف سنیے بلکہ دیکھیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و اولیائہ و امتہ اجمعین الی یوم الدین برحمتک یا ارحم الراحمین. فیصل اے رحمان کی پیشکش آخری سفر کی پہلی منزل.